میں نے عرض کیا کہ اللہ پر ایمان لانا مستقل کام ہے, وہ یہ ہے کہ اجتماعی طور پر جمع ہو کر, اجتماعی طور پر جمع ہو کر اللہ تعالیٰ کے تذکرے کیے جائیں اور اس کے ماسوا کا انکار کیا جائے. ایمان کی زیادت کا سبب یہی ہے, اور اللہ کا یہ حکم کہ ایمان والا ایمان لاؤ, اس حکم کے پورا کرنے کا طریقہ ہی یہی ہے. ایمان لانا یہ نہیں کہ آدمی ذہنی طور پر یہ سمجھے کہ ہاں میں ایمان لایا ہوں. ایمان لانا کہتے ہیں, ایمان لاتے رہنا کہتے ہیں, ایمان کو تازہ کرتے رہنا اور ایمان کی تجدید کرتے رہنا. ایمان کی تجدید کرنے کو کہتے ہیں ایمان لانا. ارے سنو تو صحیح, ایمان کی تجدید کو کہتے ہیں ایمان لانا. اللہ نے حکم دیا قرآن میں, اے ایمان والو ایمان لاؤ. آپ نے صحابہ کو حکم دیا کہ اپنے ایمان کی تجدید کرتے رہا کرو, اپنے ایمان کی تجدید کرتے رہا کرو. علماء نے لکھا ہے کہ احکام کے علم سے فراغت ہو جائے گی, لیکن اللہ کی وحدانیت کو بیان کرنے سے فراغت مومن کو نہیں ہو سکتی. اس لیے کہ احکام کا علم عمل کے لیے مقصود ہے, لیکن اللہ کی وحدانیت کو بیان کرنا بذات خود مقصود ہے. جیسے ہم صبح شام جسم کی غذا کا لینا اپنے جسم کی صحت کے لیے ضروری سمجھتے ہیں, ایسے ہی ایمان کی تقویت کے لیے, ایمان کی تقویت کے لیے اللہ تعالیٰ کے تذکرے کرنا اس طرح ضروری ہے. ہم ایک مرتبہ غذا لے کر فارغ نہیں ہو جاتے, بلکہ ہمیں کچھ کچھ وقت کے لیے, کچھ کو وقت کے بعد جسمانی غذا لینی پڑتی ہے. ایسے ہی ایمان اور اللہ کی وحدانیت کو بیان کرنا یہ اپنے ایمان کی تکمیل کا اصل سبب ہے. میں نے عرض کیا کہ صحابہ کرام اس امر کو پورا کیسے کرتے تھے, صحابہ اس حکم کو پورا کیسے کرتے تھے. صحابہ سے ملاقاتیں کرتے اور کہتے کہ آؤ اپنے رب پر ایمان لائیں گے. ایمان کی تجدید کا طریقہ ہی یہی ہے, ایمان کی تجدید کا طریقہ ہی یہی ہے کہ تم لوگوں کو دعوت دے کر ایمان سیکھنے کے عنوان پر ایمان کے حلقوں میں جمع کرو. یہی ایمان کی تجدید کا اور یہی ایمان میں تازگی پیدا کرنے اور یہی ایمان کو بڑھانے کا سبب ہے. کیونکہ کئی صحابہ سے یہ بات ثابت ہے کہ وہ صحابہ پر گشت کرتے تھے. صحابہ پر, اس زمانے کے لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ دعوت محض غیر مسلموں کے لیے ہے, حالانکہ سب سے بڑا فریضہ ایمان, اس کی محنت خود ایمان والوں پر, اس کی محنت خود ایمان والوں پر, سب سے بڑا فریضہ ایمان, اس کی محنت خود ایمان والوں پر. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے آؤ ہمارے ساتھ بیٹھو اب رب پر ایمان لائیں گے. حضرت عمر فرمایا کرتے تھے چلو ہمارے ساتھ چلو اب رب پر ایمان لائیں گے. ابن رواحہ کہتے تھے آؤ ہمارے ساتھ اب رب پر ایمان لائیں گے. میں نے تو یہ بات عرض کی کہ ایمان لانے کا حکم ایمان والوں کے لیے ہے, کیونکہ میرے دوستو عزیزو اس محنت سے ایمان میں کمال چاہیے. اس لیے کہ ہر عمل کا کمال اور اس عمل کی قبولیت ایمان کے کمال پر ہے. اس لیے ایمان کو اس کی علامتوں میں غور کرو تاکہ اس کو حاصل کرنے کا فکر بھی ہو اور اس کے ایمان کے کم یا زیادہ ہونے کا اندازہ, بہت اہم بات ہے, ایمان کے کم یا زیادہ ہونے کا اندازہ اس سے نہیں ہو سکتا. ایمان کے کم یا زیادہ ہونے کا اندازہ اس سے نہیں ہو سکتا کہ آپ کے ساتھ ظاہر کے خلاف آپ کی مدد ہو جائے. میری بات بہت توجہ سننا ہے, میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. اس زمانے میں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان کی مدد ظاہر کے خلاف ہو جائے یہ اس کے ایمان کا کمال ہے, اور اس زمانے میں مسلمان کے ساتھ وہ ہونے لگے جو صحابہ کے ساتھ ہوا ہے تو سمجھتے ہیں کہ یہ ایمان کا کمال ہے. اولیاء کے ساتھ اگر کرامتیں ظاہر ہوں تو لوگ کہتے ہیں کہ ہاں یہ آدمی ولی ہو سکتا ہے کیونکہ اس کے ساتھ ظاہر کے خلاف ہوا ہے. دیکھو میری بات توجہ چاہتی ہے, اگر پوری زندگی بھی ولی کی کوئی کرامت ظاہر نہ ہو, اگر پوری زندگی بھی ولی کی کوئی کرامت ظاہر نہ ہو تو اس کے ولی ہونے میں کوئی شک نہیں. اس لیے کہ ولی ہونا کرامت کا ظاہر ہونا نہیں.